بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, ویلکم ٹو آجوز ورلڈ. آجوز ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو, آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کراچی کے تین مختلف ایریاز کے مکان جو فور سیل ہیں. اگر آپ ایک سستے مکان کی تلاش میں ہیں تو ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں, اور چینل میں نئے ہیں تو سبسکرائب کر لینا تاکہ آپ کو میری ایسی ہی ویڈیوز ملتی رہیں. دوستو, یہ پہلا مکان ہے. اس کے پلاٹ کا سائز 60 اسکوائر یارڈ ہے. 60 گز کا یہ فل آر سی سی کے ڈی اے لیز مکان ہے. اس میں 2 بیڈ رومز, 2 باتھ رومز, لاؤنج اور کچن بنے ہوئے ہیں. کچن باتھ روم سب ٹائل ہیں, اور کچن میں وڈ ورک مکمل ہے. اوپر نیچے کیبنٹس بنے ہوئے ہیں. بجلی, پانی, گیس تمام سہولیات یہاں موجود ہیں. اور لوکیشن اس کی کورنگی 6 نمبر 51 سی نیئر یامین ہوٹل ہے. اور 60 گز کے اس برانڈ نیو مکان کی سیلر ڈیمانڈ 25 لاکھ روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے, رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو, یہ دوسرا مکان آپ دیکھ رہے ہیں. اس کے پلاٹ کا سائز 120 اسکوائر یارڈ ہے. 120 گز کا یہ سنگل اسٹوری مکان ہے, اور اس میں 3 بیڈ رومز, 1 باتھ روم, کچن اور لاؤنج بنے ہوئے ہیں. فلور, کچن, باتھ روم سب سادہ ہیں, ٹائل ماربل نہیں ہے, اور چھت اس کی پریکوس سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے. بجلی, پانی, گیس تمام سہولیات یہاں موجود ہیں. کھلا اور آوادار مکان ہے, اور لوکیشن اس کی بلدیا ٹاؤن نیول کا بیک سائڈ ہے, اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 24 لاکھ روپے ہے. ڈسکرپشن باکس میں سیلر کا موبائل نمبر موجود ہے, رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو, یہ تیسرا مکان ہے. اس کے پلاٹ کا سائز 140 اسکوائر یارڈ ہے. 140 گز کے اس مکان میں 4 بیڈ رومز, 3 باتھ رومز, لاؤنج اور کچن بنے ہوئے ہیں. فلور اس کا سادہ سیمنٹ کی ہے, ماربل نہیں ہے, اور چھت اس کی پریکاس سیمنٹ کے ٹائلوں کی ہے. بجلی, پانی, گیس تمام سہولیات یہاں موجود ہیں, اور ڈی سی لیز یہ مکان ہے. لوکیشن اس کی مین نیشنل ہائی وے اپوزٹ شاہ لطیف ٹاؤن ہے, اور اس کی سیلر ڈیمانڈ 30 لاکھ روپے ہے. ویڈیو کے ٹائٹل کے نیچے ڈسکرپشن باکس میں تمام سیلرز کے موبائل نمبر موجود ہیں, مزید تفصیلات کے لیے آپ رابطہ کر سکتے ہیں. اور کسی بھی مکان کے سیل ہونے کی صورت میں موبائل نمبر ہٹا کر سولڈ مکان بک گیا لکھ دیا جائے گا. ویڈیو پسند آ جائے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں, اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے میرے چینل کو کریں سبسکرائب. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ.